والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. پیارے پیارے بھائیو، جس کریم آقا کا ذکر ہم نے کیا اور جن پر کھڑے ہو کر ہم نے محبت عقیدت کے ساتھ صلوات و سلام کا نذرانہ پیش کیا، انہی پیارے آقا کا فرمان عالی شان ہے کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. میرے بھائیو، خدا را نماز کا اہتمام کریں، پنج وقت نماز پڑھیں، رب کی یاد سے غافل نہ ہو، رب کے ذکر سے غافل نہ ہو، اسی کا ذکر کریں، اسی کے ذکر میں رہیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بس اللہ کا ذکر کریں، اس کی یاد کریں. ہم اللہ کو یاد کریں گے یقیناً اللہ کے محبوب راضی ہو جائیں گے، اور اللہ کے محبوب راضی ہو گئے تو اللہ راضی راضی اللہ راضی. وہ چاہتا ہے کہ محبوب تو راضی ہو جا، تو راضی ہو جا. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد. تو چاہتا ہے یا اللہ کہ تیرے محبوب راضی ہو جائیں، تو یا اللہ ہمیں ایسے کام کی توفیق دے دے کہ جو تجھے تیرے محبوب کو ہم راضی کر سکیں. میرے بھائیو، خوب اللہ کو راضی کیجئے، اس کے محبوب کو راضی کیجئے، اپنے عمل سے حضور کی نعت پڑھیے، اور اس دنیا کی رنگینیوں میں نہ کھو جائیں. ایک دن مرنا ہے، ایک دن دنیا سے جانا ہے، نہ جانے کب بلاوا آ جائے. تیاری کر لیں اور اتنی محبت کریں حضور سے، اتنی محبت کریں کہ ایسی محبت کسی سے نہ ہو، اور یقیناً اگر ایسی محبت ہوئی تو وہ ضرور کام آئیں گے، ہر جگہ کام آئیں گے. نزا کے وقت بھی جلوہ دکھائیں گے، قبر میں بھی جلوہ دکھائیں گے، اور میدان محشر میں بھی شفاعت کریں گے، اور اپنے دامن میں چھپاتے ہوئے جنت میں لے جائیں گے. بس ان کے ہو جاؤ. آئیے دعا کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء المرسلین. یا اللہ، ہم نے جو پڑھا سنا سنایا یقیناً غلطیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، اسے معاف فرما دے. اس کا ثواب ہمارے عمل ناقص کے مطابق نہیں بلکہ اپنے کرم کے شان شان عطا فرما. جو ثواب تو عطا فرمائے تیرے پیارے محبوب کی بارگاہ میں تحفتاً، ہدیۃً، نذرانۃً، عقیدۃً، الفتاً، محبتاً، تعظیماً، تکریماً، کروڑ ہر کروڑ درود و سلام کے ساتھ پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرما. کعبے کے بدر الدجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس الضحا تم پہ کروڑوں سلام. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے طفیل جملہ انبیاء کرام، جملہ صحابہ کرام، صحابیات، تابعین، تابعات و تابعین تبع تابعات، ائمہ مجتہدین، مفکرین، مبلغین، محققین، محدثین، سلسلہ قادریہ، چشتیہ، صحبت نشوندیہ، اویسیہ، دیگر تمام سلاسل کے بزرگ اکابرین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرما. بالخصوص تیرے پیارے محبوب کریم طیب طاہر کے والدین کریمین طیبین طاہرین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرما. بعد حسین صدیق اکبر، سیدنا فاروق اعظم، سیدنا عثمان غنی، سیدنا علی المرتضیٰ، امام حسن، امام حسین، سیدہ فاطمہ الزہرا، سیدہ شہدا امیر حمزہ، سیدنا اویس قرنی، امام اعظم ابو حنیفہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرما. بالخصوص پیران پیر، پیر دستگیر، روشن ضمیر، خود ربانی، محبوب سبحانی، قندیل نورانی، شہباز لامکانی، ابو محمد محی الدین عبد القادر جیلانی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرما. پیارے غوث کے صدقے طفیل جملہ اولیاء کاملین، بالخصوص بالخصوص سیدنا داتا علی حجویری، سیدنا خواجہ خواجگان، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری، سیدنا قطب الدین بختیار کاکی، سیدنا فرید الدین گنج شکر، سیدنا نظام الدین اولیاء، سیدنا عبداللہ شاہ غازی، سیدنا نور علی شاہ غازی، سیدنا قطب عالم شاہ غازی، سیدنا منگو پیر بابا، سیدنا محمد شاہ اللہ سزوائی، سیدنا شاہ بکت اللہ عشقی، سیدنا عالی رسول مراحل، سیدنا ابو حسین مجدوری، سیدنا عالی حضرت حضور مفتی اعظم ہند، بتائے تمام نیک بندوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرما. بالخصوص صاحب محفل اور صاحبین محفل اور ناظم اور منتظمین محفل اور حاضرین محفل کے جتنے بھی عزیز و اقربا اس دنیا سے رخصت، تمام کے ارباب کو پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرما. بالخصوص ہمارے حاجی رفیق بھائی کی اہلیہ اور ہمارے عمران بھائی اور عرفان بھائی اور ان کے دیگر بھائیوں کی جو والدہ ہیں ان کی روح کو پیش کرتے ہیں. قبول منظور فرما. رب کریم ان کی بخشش فرما، ان کی بخشش فرما، قبر کو گہوارہ سکون و آرام بنا. یا رب کریم ہمارے جتنے بھی عزیز دوست پیار کرنے والے بچھڑ گئے تمام کی مغفرت فرما. رب کریم ہماری بھی مغفرت فرما، شرکائے محفل کی مغفرت فرما. یا رب کریم جتنے بھی یہاں حاضر تمام کی مغفرت فرما، اور ایسی مغفرت فرما یا رب کریم کہ ہمارے گناہ جو ہیں وہ نیکیوں سے بدل جائیں، پکی سچی توبہ عطا فرما دے. یا رب کریم ہم تمام سے خوش ہو جا، ہم تمام کو نمازی بنا دے. یا اللہ محبوب کی سنتوں کا عامل بنا دے. رب کریم پریشانیاں دور کر دے.
مصیبتیں دور کر دے، تنگستیاں دور کر دے، بیماریاں دور کر دے، ناچاکیاں دور کر دے، جادو تو نہ آصف کے اثرات دور کر دے، مصیبتیں دور کر دے، دہشت گردیاں دور کر دے۔ یا اللہ یہ دہشت گردیوں کا جو طوفان آیا ہے اس کو دور کر دے۔ یا اللہ یہ دھماکے جگہ جگہ پر تخریب کاریاں ہو رہی ہیں، رب کریم ہمارے ملک سے اس کو دفع فرما دے۔ رب کریم ہمارے پاکستان کو استحکام عطا فرما، پاکستان کی عوام کو خوش فرما، پاکستان کے عوام کی حفاظت فرما، پاکستان کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرما۔ رب کریم کاروباری حضرات کی کاروباری مشکلوں کو دور کر دے۔ یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، اولاد والوں کی اولادوں کو نیک بنا، تابع فرمان بنا، عاشق رسول بنا، مقروضوں کو بارکت سے خلاصی عطا فرما۔ رب کریم جو بے روزگار ہیں ان کو حلال طیب طاہر آسان روزگار عطا فرما، جو بسرے روزگار ہیں ان کی حلال کمائی میں برکت عطا فرما، بار بار حج کی سعادت عطا فرما، بار بار اپنے محبوب کے دربار کی حاضری عطا فرما۔ رب کریم تیرے محبوب کے قدموں میں، تیرے محبوب کے جلووں میں ایمان و آخرت کے ساتھ شہادت کی موت عطا فرما۔ بحرمت مندوں کا زمین جنت البقیع نصیب فرما، جنت الفردوس میں اپنے محبوب کا پڑوس، پیر و مرشد، والدین، دوست، احبہ، اساتذہ کے ساتھ عطا فرما۔ رب کریم ہم تمام کی بگڑی کو بنا دے، یا اللہ ہم تمام کی مصیبتیں دور کر دے۔ رب کریم مولا کریم جو مانگا وہ بھی دے دے، جو ماں مانگ سکے تیرے علم میں ہمارے لیے بہتر ہے وہ عطا فرما۔ میں کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو، وہ دے کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو۔ رب کریم میلاد النبی کا مہینہ آنے والا ہے، رب کریم تیرے محبوب کا مہینہ آنے والا ہے، اس مہینے کی عزت عظیم تکریم ہم نصیب فرما، خوب خوشیاں منانا نصیب فرما۔ ان خوشیوں میں آنے والی تمام رکاوٹوں کو دور کر دے، ہمارے جلسے ہمارے جلوس کو ہر قسم کی تخریب کاری سے بچا لے، ہر قسم کے دھماکے سے بچا لے۔ اے اللہ تیرے محبوب کے نام لیوا ہے پروردگار، تیرے محبوب کے نام لیواؤں پر کرم فرما دے، خاص کرم فرما دے، عزت جان مال آبرو کے تحفظ عطا فرما دے، ایمان کی حفاظت فرما، ایمان پر ثابت قدم عطا فرما۔ اے اللہ تو دور دور سے آئے، یہاں نہ سننے کے لیے آئے، تیرے محبوب کے ذکر کرنے کے لیے آئے، تیرے محبوب کا ذکر سننے کے لیے آئے۔ رب کریم خیر و عافیت کے ساتھ انہیں اپنے اپنے گھروں میں لوٹنا نصیب فرما۔ جو بہنیں آئی ہیں رب کریم ان کی تمام جائز مرادیں پوری فرما، جو ایسی آئی ہوں جو گھر میں سکھی نہ ہو یا اللہ ان کو گھر کا سکھ عطا فرما، جو سسرال میں سکھ نہ ہو یا اللہ ان کو سسرال کا سکھ عطا فرما، جو بے اولاد آئی ہیں پروردگار ان کے آنچل کو یا رب کریم مرادوں سے بھر دے، ان کے دامن کو گوہر مراد سے بھر دے۔ رب کریم جو گھر کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں بیچاری رشتہ نہ آنے سے بیٹھی ہوئی ہیں، رب کریم جو نیک سارے رشتے عطا فرما۔ رب کریم جن کے رشتوں میں رکاوٹیں ہوں ان کی رکاوٹوں کو دور کر دے۔ رب کریم میرے مولا کریم عمران بھائی کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ اے رب کریم اپنے محبوب کا صدقہ، اپنے محبوب کی آل کا صدقہ، اے رب کریم ہمارے عمران بھائی کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ یا رب کریم عمران بھائی بیمار ہیں کے لیے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ کو شفا عطا فرما۔ ہمارے عرفان بھائی بیمار ہیں کو شفا عطا فرما، اور ان کے دیگر بھائی پور بھائی ہیں اور جتنے بھائی ہیں تمام کو شفا عطا فرما، بالخصوص ان کے والد صاحب کو شفا عطا فرما، ان کے حاجی رفیق صاحب کو شفا عطا فرما۔ ان کی تمام تکلیفوں کو، دکھ کو، دردوں کو چھین لے اور درد مدینہ عطا فرما، تمام غموں کو چھین لے، ہم تمام کو غم مدینہ عطا فرما۔ ملک عنایت اللہ صاحب کو اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے اور مغفرت فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، جامی صاحب کی والدہ ان کی مغفرت فرمائے، جتنے بھی ہمارے یہاں آئے ہوئے ہیں، جتنے بھی رشتے دار ہیں، دوست ہیں، تمام کی مغفرت فرما۔ رب کریم ہم تمام سے ایسے کام لے لے جس سے تو اور تیرا محبوب راضی ہو جائے، ہر اس کام سے بچا لے، اس کام کی طرف جانے سے بچا لے جو تجھے ناراض کر دے۔ اے اللہ ہمیں کامیاب کر دے مولا، ہمیں کامیاب کر دے، ہمیں ایسا بنا دے مولا کہ کل قیامت کے دن تجھے منہ دکھا سکیں، قبر کے اندر تیرے محبوب کو منہ دکھا سکیں۔ اے اللہ ہم پر کرم کر دے، ہم نہیں جانتے اب کتنا وقت بچا ہے، کتنی زندگی بچی ہے، کتنی سانسیں بچی ہیں ہم نہیں جانتے۔ اللہ جو سانسیں بچی ہوں، جو سانسیں بچی ہوں تیرے ذکر میں بسر ہو جائیں، تیری عبادت میں گزر جائے، تو تجھے یاد کرتے کرتے گزر جائے، تیرے محبوب کا نام لیتے لیتے گزر جائے۔ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے، واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کہ وہ فاجر گیا، عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا، عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا، فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب وہ طاہر گیا۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم ببركته، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، لبيك
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتغضى به الحوائج وتنال به الغائب وحسن الخواتيم ويستصفى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جب دمي واپسی ہو يا الله لبه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.